الرحمن الرحیم۔ جدید مسائل اور ان کا حل۔ موبائل فون اور سوشل میڈیا سے متعلقہ مسائل میں سے مسئلہ نمبر 2، قسطوں پر موبائل فون خریدنے کا شرعی حکم کیا ہے؟ یہ موبائل فون 2 طریقے سے خریدا جائے گا۔ نمبر 1، دکان سے موبائل فون خریدنا۔ قسطوں پر موبائل فون یا دیگر اشیاء لینا جائز ہے، تاہم شرط یہ ہے کہ خرید و فروخت کرتے وقت کوئی ایک قیمت متعین کر لی جائے اور یہ طے کر لیا جائے کہ خریداری نقد پر ہو رہی ہے یا قسطوں پر، اور قسطوں کی مدت طے کر لی جائے، اور قسط میں تاخیر ہونے کی صورت میں کوئی اضافہ یا جرمانہ وصول نہ کیا جائے۔ یعنی کسی وجہ سے موبائل کی قسط ادا نہ کی جا سکے تو اضافی رقم یا جرمانہ وصول نہ کیا جائے۔ اگر اس خرید و فروخت میں مذکورہ شرائط نہ پائی جائیں تو یہ خرید و فروخت ناجائز اور سود کے حکم میں ہوگی۔ واضح رہے کہ یہ شرائط عام اشیاء کے بارے میں ہیں۔ دوسری چیز، بینک سے خریدنا ہے۔ قسطوں کا کاروبار جس طرح عام مارکیٹس میں ہوتا ہے، اسی طرح بینک بھی قسطوں پر لوگوں کو اشیاء خرید کر دیتا ہے۔ اس کی ترتیب یہ ہوتی ہے کہ جو بھی شخص موبائل فون یا دوسری چیز قسطوں پر خریدنا چاہتا ہے تو وہ بینک کے پاس جاتا ہے اور بینک وہ چیز خرید کر دیتی ہے اور اس کی قیمت بتاتی ہے، اور خریدار اس رقم کی ادائیگی بینک پالیسی کے مطابق اپنے کریڈٹ کارڈ سے کرتا ہے۔ لیکن اس میں ایک خاص بات یہ ہوتی ہے کہ بینک اس متعینہ قیمت سے زیادہ رقم وصول کرتی ہے اور اپنا ٹیکس لگاتی ہے، اور یہ سود کے زمرے میں آتا ہے۔ تو بینک کے ذریعے قسطوں پر سودی چارج کے ساتھ موبائل خریدنا ناجائز ہے، البتہ اگر بینک موبائل کا مالک ہو اور عقد کے وقت ہی موبائل کی ایک قیمت متعین ہو جائے، ہاں وہ قیمت قسطوں کی وجہ سے نقد کے مقابلہ میں کوئی زیادہ ہی کیوں نہ ہو اور قیمت کی ادائیگی کا وقت بھی طے ہو جائے۔ نیز وقت مقررہ پر عدم ادائیگی کی صورت میں قیمت کے بڑھنے کی کوئی شرط نہ ہو، تو اس طرح قسطوں پر بینک سے موبائل خریدنا جائز ہوگا۔ واللہ تعالی اعلم۔ مذکورہ مسائل کے دلائل اور ان کے حوالہ جات ملاحظہ فرمائیں۔أنت صباحي مصفد بمسايا، فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل صدايا. إليك أنت صباحي مصفد بمسايا، فاسكب ضياءك إني